اسلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ چار بچھڑے قربانی 2022 کے لیے اور باٹا ریٹ کے ساتھ، ریٹ آپ کو وہ بتائیں گے جس میں ایک بھی روپے کی گنجائش نہیں ہے۔ پسند آئے گا ریٹ انشاءاللہ، ایسی بات نہیں ہے کہ ریٹ پسند نہ آئے گا، مال بھی پسند آئے گا اور ریٹ بھی پسند آئے گا۔ بچھڑا دیکھ لیں، بلیک مشکا، ماشاءاللہ ناف جلر آپ کے سامنے ہے۔ ان کا ویٹ بھی میں شیئر نہیں کروں گا آپ کے ساتھ، اس کی وجہ یہ ہے کہ ویٹ پہ بہت سارے دوست اعتراض کرتے ہیں، کم بتائیں تو پھر بھی اعتراض، اگر زیادہ بتائیں پھر بھی اعتراض، تو وہ آپ کے سامنے ہی ہے۔ یہ دو دو کلو کے ہیں، یہ من من کے ہیں، یہ پانچ پانچ من کے ہیں۔ بچھڑے دیکھتے جائیں، کوالٹی چیک کرتے جائیں۔ تین سپر دو دانت ہو چکے ہیں، یعنی کہ جو دانت نکل چکے ہیں، ایک سپر کھیرا ہے، وہ بھی ہو جائے گا دو دانت۔ بچھڑے یعنی کہ چاروں ہی قربانی 2022 کے لیے اہل ہیں اور فٹ ہیں۔ کسی بھی بچھڑے میں کسی قسم کا کوئی نقص ہوا تو افراہیم بھائی ہیں ہارون آباد سٹی، ضلع بہاول نگر سے، نمبر سکرین کے اوپر دے دیے ہیں، ان کے پاس واپس بھی آئے گا اور کرایہ بھی وہ پے کریں گے۔ باقی قد کاٹ کتنے ہیں، ہائٹ کتنی ہے، اس کی کوئی بات نہیں ہے، یہ آپ دیکھ لیں، آپ کے سامنے ہے، سونا ہے، چاندی ہے، اس میں فرق نہیں آئے گا۔ جو جانور آپ سلیکٹ کریں گے وہی آپ کے ڈیرے پہ پہنچے گا۔ ان کی جو ڈیمانڈ کی ہے افراہیم بھائی نے فائنل، اور جس میں ڈسکاؤنٹ نہیں ہے، وہ 1,35,000 روپیہ پر پٹھا ہے۔ 1,35,000 روپے کا ایک بچھڑا ہے، اور چاروں لیں تب بھی یہی ریٹ ہے، ایک بچھڑا لیں تب بھی یہی ریٹ ہے۔ گنجائش تو بہت مشکل ہے کہ اس میں گنجائش ہو۔ افراہیم بھائی نے کہا تھا کہ یہ باٹا ریٹ ہے، اس میں ہمارے پاس گنجائش نہیں ہے، ریٹ یہ ہے کہ آپ ایک لے لیں تو چاروں لے لیں، ریٹ ایک ہی ہے۔ باقی نمبر سکرین کے اوپر والا افراہیم کا ہے، نیچے والا ان کے چھوٹے بھائی کا نمبر ہے، ہارون آباد سے تعلق ہے، اور پورے پاکستان میں ان کی کارگو کی سہولت ہے۔ جو بھی دوست انٹرسٹڈ ہوں، جانا چاہیں جا کے لے لیں، وہ سب سے بیسٹ ہے، ادروائز آن لائن جو ہے وہ آپ کے پاس سہولت ہے۔ پورے پاکستان میں ان کی ڈلیوری موجود ہے، کسی بھی سٹی میں آپ گھر بیٹھ کے منگوا سکتے ہیں، کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ ویڈیو لائک شیئر لازمی کریں۔